mother, father, listen up. جب کوئی ملک کی اہم شخصیت یا وزیر کسی ادارے یا محکمے کا اچانک دورہ کرتا ہے تو پہلے اعلیٰ افسران کو اطلاع دیتا ہے، لیکن صوبائی وزیر بلدیات سعید غنی کی نا تجربہ کاری سامنے آ گئی، بغیر اطلاع دیے بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا دورہ کر بیٹھے، جس کی اطلاع ڈائریکٹر جنرل کو بھی نہیں تھی، وہ نیب کی میٹنگ میں گئے ہوئے تھے۔ باقی تمام عملہ آج بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی محفل میلاد کی تیاریوں میں مصروف تھا، جبکہ وزیر بلدیات کو آج منعقد محفل میلاد شریف کا دعوت نامہ بھی دیا گیا تھا۔ بظاہر اس میلاد شریف میں شریک ہوتے اپنے نمبر بڑھانے کی ناکام کوشش کی، اور آج بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے افسران ملازمین کی تنخواہیں بھی کاٹنے کا حکم دے ڈالا۔ گلی گلی میں شور ہے، بوس میں اتنا زور۔